ویلکم بیک. ہمارے ساتھ ہیں اکرام سہگل صاحب، سینئر ڈیفینس انالسٹ. ہم ان سے بات کر رہے تھے بریک سے پہلے پاکستانی فوج کی سوچ کے حوالے سے، ہمارے نظریات اور ہمارے نظریاتی حدود کے حوالے سے. سہگل صاحب، آپ نے یہ جو کرائنگ وولف آپ نے آرٹیکل لکھا ہے، دی نیوز میں چھپا ہے، آپ نے اس میں فرمایا کہ یہ جو ریپبلکنز اپنی ڈبیٹس ٹی وی پہ شائع کر رہے ہیں، اس کے اندر یہ کہے جا رہے ہیں پاکستان کے لیے وہ خونخوار ہوئے ہوئے ہیں، اور وہ کہے جا رہے ہیں کہ پیسے بند کرو، یہاں تو دہشت گرد زیادہ ہیں افغانستان میں، اب کم ہے. آپ کہہ رہے ہیں یہ ہمارے لیے سب سے بڑا فیور ہوگا، یہ ہمارے لیے ایک سب سے بہترین کام کریں گے اگر ہماری ایڈ بند کر دیں گے، کیونکہ پھر ہم انسان بن جائیں گے. بالکل، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، یہ ٹھیک ہے جی کہ یہ ہماری ایڈ بند کر دیں، کیونکہ کوئی بھی ملک، دیکھیے ہماری کچھ چیزیں ہیں میں ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں. آپ فورتھ لارجسٹ کاٹن پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ ہیں، ففتھ لارجسٹ ملک پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ ہیں، سکسٹھ لارجسٹ رائس پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ ہیں، سیونتھ لارجسٹ ویٹ پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ ہیں. آپ کی یو آر اے نیوکلیئر پاور، یو ہیو دا میسائل ٹو ڈیلیور دیم، ٹھیک ہے جی. آپ کی آپ کچھ بھلا برا بول رہے ہیں، آپ کی فوج جو ہے جب وقت آتا ہے تو اسٹینڈ اپ کرتی ہے اور آپ کو دیتی ہے. آپ کی ففتھ لارجسٹ آرمی ان دا ورلڈ ہے، ریکوائرمنٹ ہے جی. آپ کی ڈیٹرنس آپ دیکھیں، آپ کا جو آپ کے جو ٹریڈیشنل انیمی ہے اٹس گاٹ آن اٹس بارڈرز ٹوڈے، اٹ آؤٹ نمبرز یو بائی 5-1 ایٹ 4-1 ایٹ پلیسز، ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ ہماری بڑی ریزیلینس بڑی وہ ہے، ہمیں اگر ہم یہ ایڈ چھوڑ دیں اور اس ایڈ کی وجہ سے ہم ایک ماسٹر سلیو ریلیشن شپ ہو گئے، ٹھیک ہے نا جی، وہ ماسٹر سلیو ریلیشن شپ ایسا ہو گیا ہے کہ لوگ بھول گئے ہیں کہ جو ہمارا رائٹ ہے ٹرانزٹ فیس ہم نہیں لیتے. اور میں بتاتا ہوں جی، دس از دا گریٹسٹ بٹریل دیٹ یو کین ایور تھنک آف، دیٹ اے کنٹری جس کے اندر بیڑا غرق ہو گیا آپ کی کمیونیکیشن سسٹم کا، روڈز اینڈ ریلویز، وہ آپ ٹرانزٹ فیس نہیں لیتے، آپ ایڈ لے رہے ہیں اس کی جگہ. آپ ٹرانزٹ فیس لیں اور ایڈ کو چھٹی کریں، سو دیٹ آپ کے پاس کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کل آ کے کہ جی ہم آپ کو ایڈ دے رہے ہیں. لیکن صاحب، ہم اگر آ کے دکھاتے ہیں تو ان کا جواب کیا ہوگا؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں وتھ آل ڈیو ریسپیکٹس، ان کو آپ سے کیا عزائد چاہیے؟ ان کو آپ کو سب سے بڑی ان کو آپ کی سپلائی روٹس چاہیے، ٹھیک ہے جی. تو سپلائی روٹس کا تو میں نہیں بول رہا بند کریں، میں تو کر رہا ہوں ٹرانزٹ فیس لے لیں، ٹھیک ہے. دوسری آپ کی انٹیل شیئرنگ ہے، ٹھیک ہے جی. انٹیل شیئرنگ میں آپ کو ڈیفینیٹلی وہ سفر کریں گے، ٹھیک ہے جی. لیکن فائدہ یہ ہوگا آپ کو کہ آپ کی ریلیشن شپ تھوڑی سی ایکول ہو جائے گی، کیونکہ آپ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے نا، ٹھیک ہے جی. سر، غصہ نہیں ہو جائیں گے آپ سے؟ غصہ تو ہوں گے جی، اور آپ کو پریشرائز کریں گے، ٹھیک ہے جی. دیکھیے نا، ابھی وتھ آل ڈیو ریسپیکٹس، آپ کے پاس ایک گورنمنٹ جو ہے، وہ تو گورنمنٹ ان کے نقش و قدم پر چلتی ہے. فوج بھی جی، فوج تو اس حملے سے پہلے تک دیکھیے، میں آپ سے ایک بات کرتا ہوں. جو انہیریٹ کیا تھا نا کیانی صاحب نے، وہ ایک ایبسلوٹ مرسنری فوج انہیریٹ کی، اس کو بہت بہتر کیا ہے. اور پرٹیکولی ان دا ہائر لیولس، دیکھیں یہ میرے ساتھ جو سینئر فوجی ہیں کافی ناراض ہو جاتے ہیں اس بات سے، لیکن کیانی صاحب نے یہ کیا ہے کہ ابھی لاسٹ اکتوبر میں، اور میں یہ نہیں کہتا کہ وہ سب خراب تھے یا سب اچھے تھے، بٹ ان میں آئی وڈ سے دے ور ویری ویک پیپل ہو بیکیم 3-star اینڈ 2nd-star. اب جو ہے نا، کیانی صاحب نے جتنی بھی پروموشنز کی ہیں 3-star اور 2-star کی، وہ ڈیزرونگ پروموشنز ہیں. ہاں یہ ضرور ہے، اور میں افسوس سے کہتا ہوں کہ کچھ لوگ رہ گئے ہیں جو پروموٹ ہونا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ سلاٹس کم ہیں تو آدمی، اگر کوئی آدمی پروموٹ ہوتا جس کو ڈیزرونگ نہیں تھا، پھر آدمی کہہ سکتا تھا کہ ہاں بھائی اس میں زیادتی ہوئی ہے. اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہاں کچھ لوگ، پرٹیکولی میں جانتا ہوں پرسنلی 3-4 کو جو برلینٹ آفیسرز تھے وہ رہ گئے، بٹ بیکاز دے ور ناٹ ان آفس. مقابلہ سخت ہونا تو ہوتا ہے، ہوتا ہے جی. لیکن لاسٹ اکتوبر، یہ 2 مہینے پہلے اکتوبر میں، اور 3 مہینے ہو گئے، تو آپ کو لاسٹ آف دا موہیکنز وہ چلے گئے. دا اونلی موہیکن لیفٹ از جنرل کیانی ہمسیلف، ٹھیک ہے نا جی. سو ہی واز براٹ، اینڈ آئی تھنک ان اے وے کیانی صاحب ڈڈ ہم اے ڈس فیور فار دا سیک آف دا کنٹری، بیکاز ہی واز نیبل آفیسر، بٹ ہی واز بیٹر ان کمانڈ. ناؤ ہی لاسٹ دیٹ کمانڈ، دس تھنگ وچ ایوری سولجر wants to have command, you know, he wants to command a div, he wants to command a corps, yeah. Right, and perhaps going to command the army also. Bilkul. You know, سہگل صاحب، منٹ رہ گیا میرے پاس. آپ اگر اس بات پہ واپس آ جائیں کہ ہم کہتے ہیں کہ بس ہم آپ کو اس جنگ میں ساتھ نہیں دیں گے، پھر ہم اپنی اندر ہاؤ ٹو بی کلین اپ شاپ، ہم اپنے حالات کیسے بہتر کریں؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ فورسز ہیو ٹیکن اوور
natural forces have taken over, which should be allowed to move in its own pace. You are not only a student of law, you are a teacher of law. ठीक है जी, the rule of law must prevail. You cannot, you know, ये जो था ना पहले कि कू टा करके गवर्नमेंट को निकाल दो, किसी को कर दो, यू नो, ये फिर बोले जो establishment ये चाहता है वो, ये सब छोड़ें. Go on the facts. On the facts, the NRO review has been dismissed. ठीक है जी, the NRO is no more law. There is a, आज Supreme Court ने एक कहा है regarding the memo. ठीक है, memo के बारे I am under no doubt. क्या कानी साहब ने लिखी थी? वो तो जी कानी साहब को जो जानते हैं वो तो उन्होंने मौका ढूंढा. वो जो जुल्फिकार अली भुट्टो ने देखा था ना मौका, और आपको याद है चीफ ऑफ स्टाफ को डिसमिस कर दिया था 3 मार्च 1972 जनरल गुलाम हसन को, और आर्मी फॉर द नेक्स्ट 5 years रिमेंड अंडर हिज स्ट्रिक्ट कंट्रोल विद जनरल टिका एज कमांडर, द बचर ऑफ बंगाल, एंड देन ही बिकेम द डिफेंस मिनिस्टर ऑल्सो. ठीक है, नाउ उन्होंने ये मौका देखा कि आर्मी बैकफुट पर है, बुरी हालत है, ये मौका है. पहले इन्होंने ट्राई किया था कि ISI को डालें मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, इनको देखा मौका ये कर दो. गलती जो इन्होंने की कि उन्होंने जो स्पूक किया है अमेरिकन को कि ये कूप डिटा होने वाला है, अमेरिकन को ये पता था कुछ भी हो जाए अभी कूप डिटा नहीं हो सकता. हाँ, बिल्कुल, ये बिल्कुल ही झूठ, ये झूठ बोल रहे, ठीक है ना. तो ये आई थिंक वो कहीं पर इट डिडंट, आई थिंक दैट वाज अ रादर हेस्टी थिंग. नाउ अगर दैट इज टेकन टू इट्स नॉर्मल कंक्लूजन, डिड हकानी डिड इट ऑन हिज ओन, सदर साहब ने कुछ उनसे कहा, सही, इसको यही, तो वहां पर आपको एक बड़ा सख्त लीगल प्रॉब्लम आ जाता है. बिल्कुल, लीगल प्रॉब्लम भी आ जाता है. और आर्टिकल 6 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल 184(3) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है जी, इट्स ट्रीजन, गद्दारी, गद्दारी, सही. सैयद साहब, इसी पे छोड़ देते हैं. बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना साथ दिया, अपना कीमती वक्त दिया. व्यूअर्स, आप देख रहे थे सियासत मनाए, अपनी आरा से हमें आगाह कीजिए. facebook.com/siyasat पे जाके आप हमारे पेज को विजिट कर सकते हैं, इस शो को देख सकते हैं, हमारे पुराने शोज देख सकते हैं, अपने तजिये से हमें आगाह कर सकते हैं. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग.